अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन। नाज़रीन, पाकिस्तान में सहाफ़त करना बहुत मुश्किल हो चुका है। अगर कोई भी इम्पार्शियल तरीके से अगर सहाफ़त करने की कोशिश भी कर लेता है तो उसको जान से मारा भी जाता है। जैसे कि शहीद अरशद शरीफ को बड़ी बेदर्दी के साथ मुल्क से भगाकर किसी और मुल्क में ले जाकर उसको बेदर्दी के साथ शहीद किया गया और आज तक उनके कातिलों को कैफ़र किरदार तक है ये पाकिस्तान की अदालतें पहुँचाने में नाकाम रहीं। एक और सीनियर सहाफ़ी को मारने का प्लान तरतीब दिया जा चुका है। जी बिल्कुल। और ये इंकशाफ सामने आया है फ़हद शहबाज साहब जो सीनियर सहाफ़ी है उनकी जानिब से ये इंकशाफ सामने आया है कि एक और पाकिस्तान का एक नामवर, एक बहुत बड़ा एक सहाफ़ी को मारने का प्लान जो है वो तरतीब दिया जा चुका है। ये फ़हद शहबाज साहब पे सीनियर सहाफ़ी हैं और रोड शोज़ भी करते हैं और बिलख़ुसूस मुझे इनके बोलने का जो अंदाज़ है मुझे बेहद पसंद है। बहुत ही कमाल का सहाफ़ी है। इनकी जानिब से ये इंकशाफ किया है कि सामने आया है इंकशाफ की उनका कहना है कि एक सीनियर सहाफ़ी, नामवर सहाफ़ी के साथ उनकी मुलाकात हुई। वो सहाफ़ी जिसको मारने का प्लान तरतीब दिया जा चुका है, उसने उनके सामने बड़े खौफ़नाक किस्म के इंकशाफ़ात किया है कि एक सियासतदान भी उनके कत्ल के उस प्लान में शामिल है और उनको मारने के लिए बाकायदा सिंध से बाकायदा किराए के कातिल जो हैं वो भी हायर किए जा चुके हैं। फ़हद शहबाज साहब का ये बड़ा खौफ़नाक इंकशाफ़ात पर मुबनी ये जो उनका वीलॉग था उसमें उन्होंने उस सहाफ़ी का नाम नहीं लिया था। लेकिन जो सीनियर सहाफ़ी हैं शाहिद असलम साहब उससे भला कौन वाकिफ़ नहीं है जिन्होंने जनरल कमर जावेद बाजवा के असासों के हवाले से स्टोरी देने के इल्ज़ाम में उनको बाकायदा गिरफ़्तार किया गया और बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना किया। बहुत ही कमाल के सहाफ़ी हैं शाहिद असलम साहब। शाहिद असलम साहब की जानिब से बाकायदा उन्होंने फ़हद शहबाज की इस स्टोरी पर जिनका उन्होंने नाम नहीं लिया था उस पर उन्होंने इमरान रियाज़ का नाम लिया है कि वो इमरान रियाज़ हैं जिसको वो मारने के लिए प्लान तरतीब दिया जा चुका है। तो आज के प्रोग्राम में इस पर हम तफ़सीलन बात करेंगे। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करना ना भूलिए ताकि इस तरह की अपडेट्स जो हम आप तक पहुँचाना चाहते हैं वो बर वक्त आप तक पहुँच सके। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को लाइक लाजमी करें ताकि हमारी हौसला अफजाई भी होगी और हम मज़ीद बेहतर तरीके से इंफॉर्मेशन आप तक पहुँचाते रहें। नाज़रीन, फ़हद शहबाज साहब सीनियर सहाफ़ी हैं। उनका रात को एक वीलॉग आया था। वो वीलॉग मैंने पूरा सुना और उसने उस वीलॉग में ज़िक्र किया था कि उनकी एक मुलाकात एक सहाफ़ी के साथ हुई और वो पाकिस्तान का बहुत ही नामवर और बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही कमाल का सहाफ़ी है, बहुत बड़ा नाम है। उनके साथ मुलाकात हुई थी। तो फ़हद शहबाज साहब का कहना है कि वो सहाफ़ी का ये कहना था कि फ़हद, मुझे मारने का प्लान तरतीब दिया जा चुका है और मुझे मारना चाहते हैं और जिसके लिए बाकायदा किराए के जो कातिल हैं वो भी हायर किए गए हैं और मेरे कत्ल में बाकायदा एक सियासतदान भी मुलविस है जो प्लान कर रहा है। उस प्लानिंग में एक सियासतदान भी शामिल हैं और कुछ उसमें दीगर इदारों के लोग भी हैं जो एहलकारी कर रहे हैं, सुलहकाली कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि इस तरह बाकायदा बड़ी प्लानिंग के साथ मुझे मारने का प्लान जो है वो तरतीब दिया जा चुका है। फ़हद शहबाज ये कहते हैं कि उस सहाफ़ी से मैंने जानने की कोशिश की कि वो कौन है, तो उन्होंने कहा कि सियासतदान का नाम भी फ़हद शहबाज कहता है कि मुझे उन्होंने नाम बता दिया, लेकिन कहा कि फ़िलहाल इसको आपने ज़िक्र नहीं करना है और कहता है कि जब वो बता रहा था कि मुझे मारने का प्लान तरतीब दिया जा चुका है और बाकायदा सिंध से किराए के जो कातिल हैं, उनको भी हायर किया जा चुका है और फ़हद शहबाज को वो ज़िक्र कर रहे हैं कि सीनियर सहाफ़ी जिसको मारने का प्लान तरतीब दिया जा चुका है। उन्होंने कहा है कि बाकायदा पहले तो मैं खुद भी यकीन नहीं रख रहा था, लेकिन बाद में मुझे यकीन हुआ कि हाँ, बिल्कुल मुझे मारने का प्लान तरतीब दिया जा चुका है क्योंकि जिन लोगों ने उनके पास खबर पहुँचाए थे सीनियर उनके बहुत ही क्लोज़ और बहुत ही करीबी जो ज़राए थे उनकी जानिब से जो खबर पहुँच गई थी उस पर दोबारा जब उन्होंने थोड़ा तफ्तीश की, मामलात को देखने की कोशिश की कि वाक़ई ये ऐसा ही है कि नहीं है, तो वो सीनियर सहाफ़ी ने फ़हद शहबाज को ये बता दिया है कि मेरे बहुत ही करीबी चंद लोगों की जानिब से जिन पर मैं आँखें बंद करके यकीन रख सकता हूँ, उनकी जानिब से भी बाकायदा ये आगाह किया गया कि आपको मारने का वाक़ई प्लान तरतीब दिया जा चुका है और किराए के जो कातिल हैं, वो सिंध से ही बाकायदा इस वक़्त जो हैं हायर किए जा चुके हैं। ये बाकायदा उन्होंने बता दिया कि प्लान तरतीब दिया गया था। फिर उन्होंने एक जज़ीरे का भी ज़िक्र किया है जहाँ वो सहाफ़ी रहा कुछ दिन, फिर वहाँ भी गैर मामूली हरकत वहाँ सामने आई और फिर कुछ लोग उसका पीछा कर रहे थे और फिर वहाँ जो मछिरे थे उन्होंने बता दिया कि
اس طرح کے کچھ لوگ یہاں سے گھوم رہے ہیں جو یہاں سے نہیں ہیں، پھر پتہ چلا کہ وہ تو سندھ سے ہیں۔ تو یعنی وہ صحافی نے فہد شہباز کے پاس بہت بڑے خوفناک انکشافات کرتے ہوئے انہوں نے اپنے قتل کے پلان کے حوالے سے ذکر کیا ہے، لیکن انہیں کہا ہے کہ فی الحال میرا بھی نام نہ لیں اور وہ سیاستدان کا بھی نام نہ لیں، تاکہ لوگ یہ نہ کہیں کہ میں ڈر گیا ہوں۔ فہد شہباز یہ بھی کہتا ہے کہ وہ بڑے زبردست طریقے سے بلند حوصلے کے ساتھ، ان کی آنکھوں میں کوئی خوف نہیں تھا، وہ اپنے قتل کے پلان کے حوالے سے ذکر کر رہے تھے۔ یہ تو فہد شہباز صاحب نے جو سٹوری سامنے رکھی ہے، یہ جو فہد شہباز صاحب کا جو موقف تھا وہ میں آپ کے سامنے رکھ رہا تھا۔ دوسری جانب ناظرین، جو سینئر صحافی ہیں شاہد اسلم کی جانب سے باقاعدہ ٹویٹ کیا گیا، اور اس ٹویٹ میں پہلے تو انہوں نے کہا کہ پہلا والا ٹویٹ تھا اس میں باقاعدہ فہد شہباز کا انہوں نے وی لوگ جو ہیں وہ آگے شیئر کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جس صحافی کے خلاف جو ہے باقاعدہ یہ پلان ترتیب دیا جا چکا ہے، اس پر فوری طور پر تحقیقات ہونے چاہیے اور تمام حقائق قوم کے سامنے آنے چاہیے، تاکہ کسی بھی صحافی کو جو مارنے کا پلان ترتیب دیا جا چکا ہے فوری طور پر یہ پلان ناکام ہو سکے۔ ساتھ ساتھ پھر دوسرا انہوں نے ری ٹویٹ کرتے ہوئے دوبارہ اپنے ٹویٹ کو ہی انہوں نے عمران ریاض کو ٹیگ کیا ہے اور پھر لکھا ہے شاہد اسلم صاحب جو سینئر صحافی ہیں انہوں نے کہ ایک سینئر صحافی کو ایک سیاستدان قتل کرانے کے درپے ہے۔ ایک اس وی لاگ میں جو اشارے ملتے ہیں، یعنی فہد شہباز صاحب کے وی لاگ کا ذکر کر رہے ہیں، ان سے بظاہر وہ صحافی عمران ریاض ہیں، ان سے بات نہیں ہو سکی، لیکن ظاہر لگتا ہے کہ ان کو قتل کی دھمکیاں کوئی سیاستدان دے رہا ہے۔ اس پر فوری طور پر کارروائی ہونی چاہیے اور اس سیاستدان کو فوری طور پر گرفتار ہونا چاہیے۔ پھر انہوں نے عمران ریاض کو ٹیگ کر کے کہا کہ سٹے سٹرونگ۔ تو یہ چیزیں سامنے آ چکی ہیں کہ اس وقت ایک اور صحافی کو مارنے کا پلان ترتیب دیا جا چکا ہے، لیکن اس وقت بہت سے صحافی ہیں سینئر جو کھل کے اسٹیبلشمنٹ کے کردار کے حوالے سے اور جو سیاسی جماعتیں اہلکاری کر رہی ہیں ان کے حوالے سے بول رہے ہیں۔ ان میں سے ایک عمران ریاض خود ہیں، جس کو کافی عرصے جیل میں بھی رکھا گیا، پھر بہت ٹارچر بھی کیا گیا، ان کے بولنے کی صلاحیت سے وہ محروم ہوئے تھے، لیکن آہستہ آہستہ وہ ریکور ہوئے، وہ بھی ہیں۔ لیکن ان کے ساتھ ساتھ ایک حامد میر صاحب بھی ہیں، وہ بھی اس وقت کھل کے بول رہے ہیں، اور وہ تو بہت زیادہ بلاسٹ ہو کے بول رہے ہیں، بالخصوص عدالتوں کے حوالے سے، پھر اسٹیبلشمنٹ کے کردار کے حوالے سے، پاکستان میں سیاسی جماعتوں کی جانب سے جو اہلکاری کر کے پاکستان کے آئین کو جو روندا جا رہا ہے، جو بالخصوص پاکستان کے اداروں کے اندر بیٹھ کر کچھ لوگ جو پاکستان کی جمہوریت کو نقصان پہنچا رہے ہیں، اس حوالے سے تو حامد میر صاحب سے بہتر کوئی نہیں بتا رہا ہے۔ عمران ریاض صاحب کا ایک بڑا ایشو یہ ہے، جس سے میں خود بھی اختلاف کر رہا ہوں، کہ وہ ون سائیڈڈ ایک ہی پارٹی کا ہمیشہ وہ سپورٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ حالانکہ صحافی کا یہ کام نہیں ہے کہ آپ ایک ہی سائٹ کو پکڑیں، اسی کا ہی ساتھ دے دیں، آپ دوسرے کو تنقید کا نشانہ بناتے رہیں۔ یہ صحافت کا اصول نہیں ہے، بلکہ صحافت کا اصول تو یہ ہے کہ آپ اگر تحریک انصاف کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں تو پھر تحریک انصاف کے اندر کچھ چیزیں اچھی ہو جاتی ہیں، کچھ اچھے کام کر لیتے ہیں، یا پھر کچھ اچھی پالیسیز سامنے آتی ہیں تحریک انصاف کی، تو پھر تعریف بھی کرنی پڑتی ہے۔ اسی طرح مسلم لیگ نون، مکمل آپ یہ نہیں کہہ سکتے مسلم لیگ نون جو ہے ایکسیپٹیبل نہیں ہے، اس کو ریجیکٹ کیا جائے، ایسا نہیں ہوتا ہے۔ ان کی اچھی چیزوں کو بھی آپ نے سامنے رکھنا ہے۔ یعنی صحافی کا کام ایک برج کا کردار ادا کرنا ہے، نہ کہ وہ ون سائیڈڈ ایک پارٹی کا حصہ بن جائے، ایسا نہیں ہے۔ اس نظام میں کسی کو بھی آپ پہ معصوم قرار نہیں دے سکتے ہیں، بے گناہ قرار نہیں دے سکتے ہیں۔ تو آپ نے بطور جرنلسٹ جہاں جن اداروں میں آپ نے ہمیشہ فوج کے خلاف ہی نہیں بولنا ہے، اچھی چیزوں کو آپ نے ہائی لائٹ بھی کرنا ہے، اسٹیبلشمنٹ کے کردار پر تب تنقید کریں، لیکن پھر ساتھ ساتھ جو سیاستدانوں کی جانب سے غلطیاں ہو رہی ہیں وہ بھی آپ نے سامنے رکھنی ہے۔ تو مختصراً ون سائیڈڈ سٹوریز کرنا عمران ریاض صاحب کا یہ قابل مذمت ہے، میں یہ سمجھتا ہوں، لیکن وہ ایک اچھے صحافی ہیں، ان کے بولنے کی وجہ سے ان کے قتل کا پلان اگر کوئی بنا رہا ہے تو یہ قابل مذمت ہے، اور یہ کسی صورت ایکسیپٹیبل نہیں ہے کہ کسی کو اس کے بولنے پر جو ہیں آپ اس کو جان سے مار لیں۔ جیسے کہ شہید ارشد شریف کو بے دردی کے ساتھ آپ نے شہید کیا، اس کے موقف کے ساتھ ہر کوئی اختلاف کر سکتا ہے، لیکن اس کا مطلب نہیں ہے کہ اس کو بے دردی کے ساتھ آپ شہید کریں، اس کو جینے کا حق ہی اسے چھین لیں۔ اسی طرح اس وقت حامد میر صاحب، میں سلیوٹ پیش کرتا ہوں شخص کو کہ اس وقت ایک بہترین صحافی جو جس سے آپ سیکھ سکتے ہیں، جس پر آپ یقین رکھ سکتے ہیں، وہ ہے حامد میر صاحب، جو اس وقت سیاستدانوں کے کردار کے حوالے سے جس طرح مسلم لیگ نون اعلیٰ کاری کر رہی ہے، پیپلز پارٹی کا جو کردار ہے، جو ذکر کر رہے ہیں اس وقت حامد میر صاحب، جس سے بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے، وہ ون سائیڈڈ نہیں ہے۔ جس وقت خان صاحب کی حکومت تھی، خان صاحب کے جو بلنڈرز تھے، حامد میر صاحب نے اس کو سامنے لایا۔
اور پھر اس وقت مسلم لیگ نون کی جو اہلکاری ہے وہ اس وقت ان کو ہائی لائٹ کر رہا ہے۔ مطلب اس سے یہ صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ صحافت کا اصول ہی یہی ہے کہ جس وقت جس کا جو بلنڈر ہو اس کو تنقید کا نشانہ بنایا جائے اور اپوزیشن کا کردار ادا کریں وقت کی حکومتوں کے سامنے۔ تو اب اسی طرح حامد میر صاحب ہیں، اسی طرح ایک سینئر صحافی ہیں اسد طور، جس کو کچھ دن پہلے گرفتار بھی کیا گیا تھا، وہ بھی بنداز طریقے سے بولتے ہیں، بہت کمال کا بولتے ہیں اور بہت اندر کی خبریں لے کر آتے ہیں۔ وہ بھی اس وقت برداشت نہیں ہو رہا ہے اداروں سے، ممکن ہے اس کی جان کو بھی خطرہ ہو۔ یہ وہ کچھ صحافی ہیں جن کا میں نام لے رہا ہوں جن کی جان کے لیے خطرہ ہے، اور خدا ان سب کو محفوظ رکھیں، اور اداروں کو چاہیے کہ فوری طور پر تحقیقات کریں، اور فہد شہباز صاحب نے جس صحافی کا ذکر کیا ہے اس کو فوری طور پر پروٹیکشن ملنی چاہیے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔